اس کائنات میں اللہ کا یہ قانون یہ بھی ہے، اللہ کا وعدہ ہے جو اللہ نے قرآن مجید میں ذکر کیا ہے کہ ہم دنیا اس زمین پر انسان اللہ سے بغاوت کرتا ہے، اللہ کے قانون سے بغاوت کرتا ہے، پیغمبروں کی لائی ہوئی شریعتوں سے بغاوت کرتا ہے، اللہ کی نازل کردہ کتابوں سے بغاوت کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نازل کردہ قانون سے بغاوت کرتا ہے اور اللہ کے قانون پر اپنے بنائے ہوئے قانون کو ترجیح دیتا ہے، اللہ کی شریعت پہ اپنی شریعت کو ترجیح دیتا ہے، اللہ کے فیصلوں پر اپنے فیصلوں کو ترجیح دیتا. اللہ کا وعدہ ہے، قرآن کا وعدہ ہے کہ اللہ اس زمین پر، اس دنیا میں، اس کائنات میں ایسے حالات وقتاً فوقتاً لاتا رہے گا جہاں انسان کو اپنی ناکامی کا اعتراف کرنا پڑے گا اور اللہ کے قانون کی برتری کو تسلیم کرنا پڑے گا. کافر کو بھی ماننا پڑے گا، مشرک کو بھی ماننا پڑے گا، یہودی کو بھی ماننا پڑے گا، نصرانی کو بھی ماننا پڑے گا کہ اللہ کا قانون ہی سچا ہے اور ہمارے بنائے ہوئے سارے نظام اور سارے قانون ناکام ہیں. یہ انسان کو ماننا پڑے گا اور یہ قرآن کہتا ہے. اللہ نے کہا سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق. کہا کہ لوگوں ہم مستقبل میں، دنیا کے فیوچر میں وقتاً فوقتاً ایسی نشانیاں دکھاتے رہیں گے، آفاق میں بھی، انفس میں بھی، انسانوں کی اپنی جانوں میں بھی، اس کائنات کے گوشے گوشے میں بھی ایسی نشانیاں انسانوں کو دکھاتے رہیں گے جو نشانیاں بتائیں گے کہ قرآن ہی حق ہے، اسلام ہی حق ہے، پیغمبروں کی تعلیم ہی حق ہے، پیغمبروں کا قانونی برحق ہے، قرآن کا قانونی برحق ہے، آسمانی قانونی برحق ہے. یہ ماننا پڑے گا، یہ مانے بغیر تمہیں کوئی چارہ نہ ہوگا. یہ اللہ کا وعدہ ہے. اور اگر حالات جن سے ہم گزرتے ہیں، حالات پہ اگر گہری نظر ہو بھائیو، وقتاً فوقتاً انسان اپنی چاہے نہ چاہے اپنی ناکامی کا اعتراف کرنے پر مجبور. آج سے 15 سال قبل دنیا میں بڑا معاشی بحران آیا، اکنامیکل کرائسس جسے کہا جاتا ہے، معاشی بحران آیا، ایسا بحران، ہزاروں بینک ختم ہو گئے، ہزاروں کمپنیاں ختم ہو گئیں، دنیا معاشی بحران سے دوچار. اس وقت ساری دنیا نے مانا کہ یہ معاشی بحران اور ایک جو اکنامیکل کرائسس آیا ہے، یہ سود کی دین ہے، نظام سود کی لعنت ہے. اور اس وقت دنیا نے مانا کہ اگر دنیا کو اس معاشی بحران سے بچانا ہو، نکالنا ہو، اسلام کے نظام اقتصاد کو اپنانا پڑے گا. اور یہ بیانات، یہ اعترافات مسلمانوں کے نہیں، غیر مسلمین کے بیانات اس وقت آئے کہ دنیا اس وقت جن معاشی بحرانات سے دوچار ہے، اس سے نکلنے کا راستہ یہ ہے کہ اللہ کے مسلمانوں کا جو اسلام کا جو معاشی نظام ہے، اس کو نافذ کرنا پڑے گا. ہندوستان میں ریپ کے واقعات جب بڑھے تو آپ نے دیکھا کہ غیر مسلمین نے کہا، اسلام مخالف لوگوں نے کہا، مسلم مخالف ذہن رکھنے والے لوگوں نے کہا کہ ریپ کے واقعات کو ختم کرنے کی ایک ہی صورت ہے کہ شریعہ اسلامی قانون ہماری زمین پہ نافذ کیا جائے. یہ سب کہنے والے مسلمان نہیں تھے، یہ سب کہنے والے غیر مسلم تھے. تو اللہ کا قانون ہے، اللہ کا قانون ہے کہ اس دنیا میں وقتاً فوقتاً اللہ ہم پر، دنیا پر، کائنات پر ایسے حالات مسلط کرے گا جہاں انسان کو ماننا پڑے گا میں ناکام ہوں، میرا قانون ناکام ہے، میرا نظام ناکام ہے. کامیاب ہے تو آسمان والے کا قانون ہے، آسمان والے کا نظام ہے. یہ کرونا وائرس بھی اپنے اندر یہ پیغام رکھتا ہے، اس لیے کہ دنیا آج مانتی ہے اس وائرس کے پیدا ہونے کا سبب، پھیلنے کا سبب کیا ہے؟ حرام خوری. اللہ کی شریعت میں، آسمانی شریعتوں میں، چاہے وہ قرآن کی شریعت ہو، توریت کی شریعت ہو، انجیل کی شریعت ہو، زبور کی شریعت ہو، تمام آسمانی شریعتوں میں اللہ نے بہت ساری چیزوں کے کھانے کو حرام قرار دیا تھا. ہاں، جو چیزیں فی نفس ہی نجس ہیں، سانپ ہیں، بچھو ہیں، اور ساری چیزیں جو حشرات الارض ہیں، کیڑے ہیں، مکوڑے ہیں، چوہے ہیں، بہت ساری چیزیں جو انسان کے اخلاق، کیریکٹر، کردار کے ساتھ ساتھ اس کے صحت کو پر منفی اثرات مرتب کرنے والی غذائیں، ہر قانون میں، ہر شریعت میں، ہر آسمانی کتاب میں اللہ نے ان چیزوں کو حرام قرار دیا. اور آج دنیا، آج کا انسان ہر قسم کی پابندی سے آزاد ہو کر ان حرام کردہ چیزوں کو اپنی غذا کے طور پہ اپناتا ہے، غذا کے طور پہ کھاتا ہے، جس کے سبب اسے یہ بھاری قیمت چکانی پڑتی ہے. اللہ کی گرفت آتی ہے، اللہ کی پکڑ آتی ہے، وبائیں پھیلتی ہیں، غذا بیماری بنتی ہے، اس کی غذا اس کے لیے وبا بنتی ہے، اور آن کی آن میں بستیاں فنا ہو جاتی ہیں، تہذیبیں مٹ جاتی ہیں.